السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم سورۃ الفاتحہ شروع کریں گے. سورۃ الفاتحہ مکی سورت ہے. اس سورت کی 7 آیات اور 1 رکوع ہے. آپ کو رپیٹ کرنے کا موقع دیا جائے گا. آپ نے میرے ساتھ ساتھ سبق کو رپیٹ بھی کرنا ہے. آئیے اس سورت کی مشق کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط مستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اس سورت کو ایک بار اب میں ملا کر پڑھتا ہوں. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. صدق الله العظيم. جیسا کہ آپ تمام بہن بھائیوں کو معلوم ہے، سورۃ الفاتحہ ہر نماز میں پڑھی جانے والی سورت ہے، تو آپ نے اس سورت کی بار بار مشق کرنی ہے تاکہ یہ سورت آپ کو اچھے سے تجوید کے ساتھ آ جائے. آپ کو میں نے موقع دیا تھا رپیٹ کرنے کا، اگر آپ نے رپیٹ نہیں کیا تو اس ویڈیو کو دوبارہ سماعت فرمائیں. انشاءاللہ امید ہے کہ اس ویڈیو کو اچھے سے دیکھنے کے بعد آپ کی سورۃ الفاتحہ اچھے سے تجوید کے ساتھ آپ کو پڑھنا آ جائے گی. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد، اللہ حافظ.